کیا آپ نے کبھی سیویئر سبلنگ کے بارے میں سنا ہے؟ اگر نہیں سنا تو کوئی عجیب بات نہیں، کیونکہ اسی سے جڑی ایک منفرد کہانی ہم آپ کو آج سنا رہے ہیں۔ آپ سن رہے ہیں ہدائے کرام کو، اور یہ ہے بی بی سی اردو کی آڈیو سٹوری۔ انڈیا کی پہلی سیویئر سبلنگ کی کہانی بین الاقوامی میڈیا کی شہ سرخیوں میں ہے، مگر اس کہانی نے ایک ایسے ملک میں جہاں قوانین پہلے ہی کمزور ہے، ایک ایسے بچے کی پیدائش میں جسے اپنے بہن یا بھائی کے علاج یا زندگی بچانے کے لیے دنیا میں لایا گیا ہو، ٹیکنالوجی کے استعمال سے متعلق خدشات کو بھی جنم دیا ہے۔ کاویہ سولنکی اکتوبر سن 2018 میں پیدا ہوئی تھی، اور مارچ سن 2020 میں جب وہ صرف 18 ماہ کی تھی، جب ان کی ہڈیوں کا گودا یا بون میرو نکال کر ان کے 7 برس کے بھائی ابھیجیت میں پیوند یا ٹرانسپلانٹ کر دیا گیا تھا۔ ابھیجیت تھیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا تھے، انہیں ہیموگلوبن کی تعداد خطرناک حد تک کم تھی، اور زندہ رہنے کے لیے انہیں بار بار خون کی منتقلی کی ضرورت پڑتی تھی۔ ہر 3 ہفتے میں انہیں 350 سے 400 ملی لیٹر خون کی ضرورت پڑتی تھی۔ انڈیا کی مغربی ریاست گجرات کے سب سے بڑے شہر احمد آباد سے فون پر بات کرتے ہوئے ان کے والد سہدیو سن سولنکی نے بتایا کہ 6 برس کی عمر تک ابھیجیت کے جسم میں 80 بار خون کی منتقلی ہو چکی تھی۔ ابھیجیت ان کی پہلی بیٹی کے بعد پیدا ہوئے، وہ سب بہت خوش تھے۔ وہ 10 ماہ کے تھے جب انہیں پتا چلا کہ انہیں تھیلیسیمیا ہے۔ وہ مکمل طور پر تباہ ہو گئے، وہ کمزور تھے، ان کا مدافعت نظام بھی کمزور تھا، اور وہ اکثر بیمار رہتے تھے۔ ابھیجیت کے والد کہتے ہیں کہ جب انہیں پتا چلا کہ اس بیماری کا کوئی علاج نہیں تو ان کا دکھ دگنا ہو گیا۔ بہتر طور پر سمجھنے کے لیے ان کے بیٹے کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، انہوں نے اس بیماری اور اس کے ممکنہ علاج کے بارے میں پڑھنا شروع کیا، اور طبی ماہرین سے مشورے لینا شروع کر دیے۔ جب انہوں نے سنا کہ بون میرو ٹرانسپلانٹ سے اس مرض کا مستقل علاج ہو سکتا ہے، تو انہوں نے اس کی تلاش شروع کر دی۔ لیکن ابھیجیت کی بڑی بہن سمیت خاندان کے کسی فرد کا بون میرو ابھیجیت کے بون میرو سے میچ نہ ہو سکا۔ سن 2017 میں انہیں سیویئر سبلنگ یعنی ٹیکنالوجی کی مدد سے مخصوص جینیات والا ایک ایسا بچہ پیدا کرنا جو اپنے بھائی یا بہن کے لیے اعضاء، خلیے یا بون میرو عطیہ کر سکے، سے متعلق ایک تحریر پڑھنے کا موقع ملا۔ ان کا تجسس بڑھا، اور انہوں نے انڈیا میں تولیدی امراض کے ماہر ڈاکٹر منیش بینکر سے رابطہ کیا، اور انہیں ابھیجیت کے علاج کے لیے تھیلیسیمیا سے پاک جینین تیار کرنے کے لیے رضامند کیا۔ مسٹر سولنکی کہتے ہیں کہ انہوں نے سیویئر سبلنگ کا انتخاب اس لیے کیا کیونکہ ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ ایک اسپتال نے انہیں بتایا کہ انہیں امریکہ میں بون میرو ٹیشو کا میچ مل گیا ہے، لیکن اس پر لاکھوں روپے لاگت آ رہی ہے، اور چونکہ یہ ڈونر غیر تھا اس لیے انہیں بتایا گیا کہ کامیابی کی شرح صرف 20 سے 30% ہو سکتی ہے۔ کاویہ کی پیدائش کے لیے جس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا اسے پری امپلانٹیشن جینیٹک کہا جاتا ہے، جو بیماری کا سبب بننے والی جین کو ایمبریو سے خارج کر دیتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کا استعمال انڈیا میں 7 برس سے جاری ہے، لیکن ایسا پہلی بار ہوا کہ اسے سیویئر سبلنگ کی پیدائش کے لیے استعمال کیا گیا ہو۔ ڈاکٹر بینکر کہتے ہیں کہ یہ ایمبریو تیار کرنے، اس کی جانچ اور اسے ابھیجیت سے میچ کرنے میں 6 ماہ سے بھی زیادہ عرصہ لگا، لیکن جب یہ بہترین انداز میں میچ کر گیا تو اس جین کو ماں کی بچہ دانی میں داخل کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ کاویہ کی پیدائش کے بعد انہیں مزید 16 سے 18 ماہ انتظار کرنا پڑا تاکہ کاویہ کا وزن 12 سے 11 کلو تک ہو جائے۔ بون میرو ٹرانسپلانٹ مارچ میں کیا گیا، لیکن اس بارے میں اعلان کرنے سے پہلے انہیں پھر کچھ مزید ماہ انتظار کرنا پڑا تاکہ دیکھا جا سکے کہ وصول کنندہ نے اس ٹرانسپلانٹ کو قبول کیا ہے یا نہیں۔ مسٹر سولنکی نے بتایا کہ ٹرانسپلانٹ ہوئے 7 ماہ گزر چکے ہیں، اور ابھیجیت کو خون کی منتقلی کی ضرورت نہیں پڑی۔ اس کے خون کے نمونوں کے حال ہی میں جانچ کی گئی ہے، اور اس کی ہیموگلوبن کی تعداد اب 11 سے زیادہ ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ وہ شفایاب ہو چکے ہیں۔ ٹرانسپلانٹ کرنے والی ڈاکٹر دیپا ترویدی نے بی بی سی گجراتی کے ارجن پامر کو بتایا کہ اس عمل کے بعد کاویہ میں ہیموگلوبن کی سطح کم ہوئی، اور جس جگہ سے بون میرو لیا گیا وہاں کچھ دن درد بھی رہا، لیکن اب وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو چکی ہیں۔ انہوں نے کہا کاویہ اور ابھیجیت اب مکمل طور پر صحت یاب ہو چکے ہیں۔ مسٹر سولنکی کہتے ہیں کہ کاویہ کی آمد نے ان کی زندگی بدل دی ہے۔ اسے اپنے دوسرے بچوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، وہ صرف ان کی اولاد نہیں بلکہ ان کے خاندان کو بچانے والی بھی ہے، وہ ہمیشہ اس کے شکر گزار رہیں گے۔ امریکہ میں 20 سال پہلے پیدا ہونے والے ایڈم نیش کو دنیا کا پہلا سبلنگ سیویئر سمجھا جاتا ہے۔ ان کی پیدائش کا مقصد ان کی 6 برس کی بہن کی زندگی کو بچانا تھا، جو فنکونی نامی ایک کمیاب اور ہلاکت خیر قسم کی خون کی کمی کا شکار تھی۔ اس وقت کئی لوگوں نے یہ سوال اٹھایا کہ آیا اس بچے کی پیدائش واقعتاً مطلوب تھی، یا اسے اس کی بہن کی زندگی بچانے کی خاطر محض طبی ضرورت کے تحت پیدا کیا گیا ہے۔ بہت سے تو یہ سوچنے لگے کہ کہیں اس ٹیکنالوجی کو یوجینکس یعنی من پسند بچوں کی پیدائش کے لیے بروئے کار لایا جا سکتا ہے۔ سن 2010 میں جب برطانیہ نے پہلے سیویئر سبلنگ کی پیدائش کا اعلان کیا تو یہ بحث پھر سے ہونے لگی۔
کامیا کی پیدائش نے اب یہ بحث انڈیا میں چھیڑ دی ہے کہ کیا بچوں کو اب جنس یعنی اشیاء ضرورت کے طور پر پیدا کیا جائے گا اور کیا کامل اولاد کی خریداری اخلاقی معیار پر پورا اترے گی۔ امریکہ میں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا سے وابستہ پروفیسر جان ایونز کا کہنا ہے کہ یہاں ایک اہم اخلاقی مسئلہ موجود ہے، جیسا کہ جرمن فلسفی ایمانوئل کانٹ نے کہا ہے کہ آپ کسی شخص کو خالصتاً اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔ ان کا کہنا ہے کہ سیویئر سبلنگ کے معاملے میں کئی سوال جنم لیتے ہیں اور مسائل تفصیل میں پوشیدہ ہیں۔ ہمیں والدین کی نیت کو دیکھنا ہوگا، کیا وہ اس لیے ایک مکمل صحت مند بچے کے خواہاں ہیں کہ اس سے اپنے بیمار بچے کا علاج کر سکیں؟ اگر آپ کا مقصد یہی ہے تو آپ ایک بچے کی مرضی کے بغیر اس کی زندگی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ ان کے بقول اگلا سوال یہ ہے کہ سیویئر سبلنگ سے کس طرح فائدہ اٹھایا جائے گا۔ ایک رخ تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بچے کے آنول سے خلیے لے کر کام میں لایا جائے، جبکہ دوسرا رخ یہ ہے کہ ایسے بچے کے اعضاء نکال کر مریض بچے کو لگا دیے جائیں۔ ہڈیوں کے گودے کا معاملہ کہیں ان دو انتہاؤں کے بیچ آتا ہے۔ یہ بھی بالکل بے ضرر عمل نہیں ہوگا، مگر اعضاء نکالے جانے کی طرح مستقل نقصان کا احتمال بھی نہیں رکھتا۔ پروفیسر ایونز کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسی ڈھلوان ہے جس پر بہت پھسلن ہے اور بریک لگانا بہت مشکل ہے۔ بون میرو کی پیوند کاری کے لیے سیویئر سبلنگ پیدا کرنا اور بات ہے، مگر آپ اس کام کو آگے بڑھنے سے کیسے روکیں گے؟ آپ موجود انسانوں کے اندر جینیاتی تبدیلیاں کرنے سے خود کو کیسے روکیں گے؟ صحافی نمیتا بھنڈارے کا کہنا ہے کہ برطانیہ میں سخت قواعد و ضوابط ہیں جو جینیٹک بایو ٹیکنالوجی کے غلط استعمال کو روکتے ہیں، مگر انڈیا میں ضابطے اس قدر مضبوط نہیں ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ میں سولنکی فیملی کو برا نہیں کہتی، ایسی صورتحال میں میں بھی شاید یہی فیصلہ کرتی، مگر ہمیں قواعد و ضوابط کا ایک نظام چاہیے، اس پر عوامی بحث ہونی چاہیے جس میں طبی شعبے کے ساتھ بچوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والے بھی حصہ لیں۔ یہ بچہ بغیر کسی مباحثے کے پیدا کیا گیا ہے، اتنا اہم کام نظروں سے کیسے اوچھل رہا؟ مسٹر سولنکی گجرات میں سرکاری ملازم ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ دوسروں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ ہمارے خاندان کے بارے میں فیصلہ صادر کریں۔ اس صورتحال کا سامنا ہمیں ہے، آپ لوگوں کی نیت دیکھیں۔ میرے بارے میں کچھ کہنے سے پہلے آپ خود کو اس صورتحال میں ڈال کر سوچیں۔ سب والدین صحت مند بچے چاہتے ہیں اور ان کی صحت کو بہتر بنانے میں کوئی اخلاقی مسئلہ نہیں ہے۔ لوگ مختلف وجوہ کی بنا پر بچے پیدا کرتے ہیں، جیسے خاندانی کاروبار چلانے کے لیے، خاندان کا نام زندہ رکھنے کے لیے، اخلاقی بچے کو ایک ساتھی دینے کے لیے۔ پھر میری نیت کو کیوں پرکھا جا رہا ہے؟ ڈاکٹر بینکر کا کہنا ہے کہ اگر ہم امراض سے پاک بچے پیدا کر سکتے ہیں تو اس میں حرج ہی کیا ہے۔ بنیادی سوال انڈیا میں قواعد و ضوابط پر نظر ثانی کا ہے، مگر ہم کسی کو اس ٹیکنالوجی کے ثمرات سے محض اس لیے محروم نہیں رکھ سکتے کہ کوئی دوسرا اس کا غلط استعمال کرے گا۔ بچوں میں ممکنہ ڈاؤن سنڈروم کی موجودگی کا پتہ چلانے کے لیے ایسے بچوں میں اسکریننگ 1970 کی دہائی سے کی جا رہی ہے، اور ڈاکٹر بینکر کہتے ہیں کہ نقائص والی جینز کو نکالنا بھی ویسا ہے، اور مقصد یہ ہے کہ آئندہ نسل کو ایسے امراض سے پاک کر دیا جائے۔ ان کا کہنا ہے کہ سولنکی خاندان کے لیے جو کچھ کیا گیا ہے اس میں خطرہ بہت تھوڑا اور وقتی تھا۔ ان کے خیال میں اس کا نتیجہ چنے ہوئے راستے کا جواز ہے۔ علاج سے پہلے ابھیجیت کی متوقع زندگی 25-30 برس تھی، اب وہ بالکل صحت یاب ہیں، اس لیے ان کی زندگی عام لوگوں کی زندگی جیسی ہوگی۔